बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। उम्मीद है बखैर होंगे, खुशो खुर्रम होंगे। गुज़िश्ता हफ्ते लाहौर में तहरीक पाकिस्तान के एक अजीम कारकुन ख्वाजा मोहम्मद रफ़ीक की बरसी मुनक़िद हुई। उनके फ़र्जंद साबिक़ वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक समेत बहुत से सियासी कारकुनों ने उसमें शिरकत की। ख्वाजा रफ़ीक साहब जो हैं वो अब नई नस्ल शायद नहीं जानती, वो तहरीक पाकिस्तान के अहम तरीन कारकुन थे। वो मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना साहिबा का जो इलेक्शन हुआ था फील्ड मार्शल अयूब खान के ख़िलाफ़, उनमें वो फ़ातिमा जिन्ना साहिबा के साथ खड़े थे और फिर जमहूरियत के लिए जो कुछ उनकी कुर्बानियाँ थी वो किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं है। इस प्रोग्राम में ख्वाजा साद रफ़ीक ने बहुत दबंग तकरीर की, मौजूदा निज़ाम पर, हाइब्रिड निज़ाम पर बहुत से सवालात उठाए। साथ सीनियर साफ़ी जो हैं हामिद मीर ने भी इस हाइब्रिड निज़ाम को जो है वो अपनी तनकीद का निशाना बनाया। आज हम बात करेंगे इस हवाले से। हमारे साथ मौजूद है सीनियर कालम निगार और तजिया का सैयद ज़ुल्फ़िकार अली शाह। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जो सब क्या हाल है? शाह जी, साद रफ़ीक साहब जो हैं आपको पता है वो वाकई एक अनथक सियासी कारकुन हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और उनकी पूरी एक हिस्ट्री है बतौर सियासी वर्कर की, उनके वाले साहब की। तो उन्होंने बड़ी दबंग तकरीर की, उन्होंने इस निज़ाम को चैलेंज किया, उसको ललकारा। तो आप क्या कहते हैं इस हवाले से? तो सब मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि इस निज़ाम को तो ठीक है, उन्होंने ललकारा, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन ये जो इस्लाहाती एजेंडा है ना, जो मुख्तलिफ सियासतदान, जिसमें शायद खाकान अब्बासी भी शामिल हो गए हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब जो हैं वो भी नून लीग से निकल के शामिल हो गए हैं, तो यानी जो निकाले जाते हैं वो शामिल हो जाते हैं। ठीक है जी, इस्लाहाती एजेंडे के अंदर शामिल हो जाते हैं। ठीक है, मुस्तफा नवाज खोखर भी, मुस्तफा नवाज खोखर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। अच्छा, अब एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि ये जो जितना है ना इस्लाहाती एजेंडा, वो शुरू होता है साकिब निसार साहब से। अच्छा, ये साकिब निसार साहब से सर नहीं होगा इस्लाहाती एजेंडा। इस्लाहाती एजेंडा शुरू करें आप इफ्तिखार चौधरी साहब से। अच्छा, क्योंकि साकिब निसार साहब ने जो वो क्या कहते हैं ली थी विरासत, वो किसकी ली थी? इफ्तिखार चौधरी साहब की। इफ्तिखार चौधरी साहब को बहाल कराने में किस किस का क्या क्या किरदार था, आए उसके ऊपर। ठीक है, ये जिसे कहते हैं ना कि साद रफ़ीक साहब बिल्कुल ठीक है, माशाल्लाह, वो कुछ अरसे से वो बड़ी दबंग तकरीरें करते हैं, वो उसमें उनकी अपनी जमात भी शामिल है जिसके ऊपर वो तनकीद करते हैं। सर वो अपनी लीडरशिप को भी पुकारते हैं ना, अपनी लीडरशिप को भी मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते हैं। बिल्कुल मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते हैं, बिल्कुल ठीक करते हैं। लेकिन उसके अंदर मुझे एक चीज़ बताए ना कि एक हद तक तो अपनी लीडरशिप को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराना वो तो ठीक है, समझ आता है, लेकिन एक हद से जब आप लिमिट क्रॉस करते हैं तो फिर एक तरीका शायद का खाकान अब्बासी का है, वो या मोहम्मद ज़ुबैर का, या जिस तरह आपने कहा नवाज खोखर साहब, मुस्तफा नवाज खोखर साहब का। लेकिन ये अच्छी चीज़ है कि ये जमात के अंदर रह के जो है, हाँ जी बिल्कुल, यानी जिहाद कह लें, ये बिल्कुल, हाँ, अपनी जमात के अंदर रह के जो है वो अपने नजरियात का प्रचार कर रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं और सारा कुछ ये कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें तो ये सब हैं, बिल्कुल ठीक है। लेकिन अब बात ये करनी चाहिए कि इन्हें अपनी जमात का एक इजलास होता है, ठीक है, उस जमात के अंदर ये क्या कहते हैं, ठीक है, जो कुछ इन्होंने कहा कि हाइब्रिड निज़ाम है, ये सारा कुछ है, सब कुछ सर बिल्कुल नज़र आ रहा है, ये सब कुछ है। उसके लिए ये अपनी जमात के अंदर जनाब कहें कि इस तरह इसको यूं ऐसे नहीं ऐसे करें। नहीं शाह जी, वो उनका मौक़िफ़ है कि वो जब भी नून लीग का इजलास होता है तो वो इन सवालात को, इन चीज़ों को उठाते हैं। वो हालांकि जब गवर्नमेंट बन रही थी तो उन्हें ऑफ़र भी की गई थी कि आप हार गए हैं लेकिन आपकी ज़रूरत है हमें, आप आ जाएं। तो उन्होंने इनकार कर दिया था कि नहीं, मुझे मैंडेट नहीं मिला, मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं कोई ओहदा ले लूँ। शुरू में राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये कहा था, लेकिन फिर वो वहाँ पर चले गए वफाक में। फिर फ़र्क तो महसूस होता है ना शाह जी? सर इनका ज़मीर उस वक्त कहाँ था जब 2008 से लेकर 2013 तक अनारकी फैलाई जा रही थी? ट्राइका कौन थी? जनरल कियानी, इफ्तिखार चौधरी, और तीसरा कौन था? साद रफ़ीक साहब ही। सर सॉरी टू से, अच्छा, मकसद बिल्कुल हर बंदे को मुजाहिद बनने का हक है, बिल्कुल बने, लेकिन उस वक्त साहब साद रफ़ीक साहब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप और गवर्नमेंट के खिलाफ जो कुछ कहते थे आके, सर वो किसका एजेंडा था? आज बिल्कुल उन्होंने बाद में इतराफ़ भी किया कि हमने गलत किया है,
لیکن جو کر دیا تو سر پھر اس کی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں نا، اس کی وراثت شپ آئی ثاقب نثار صاحب کی صورت میں۔ 2013 کے الیکشن کو کسی نے کہا RO کا ہے، نہیں تھا، مجھے نہیں معلوم۔ پھر اس کے بعد وہ اس الیکشن کی جو آگے تھی وہ آیا 2018 کے اندر ریفلیکٹ کیا۔ 2018 کا جو ریفلیکٹ تھا یا جو بھی سسٹم تھا، ہائی بٹ کہہ لیں جو بھی کہہ، وہ 2024 تک آ گیا، ٹھیک ہے۔ اب میں نے جس طرح کہا نا کہ ثاقب نثار سے نہیں، افتخار چودھری سے شروع کریں اگر آپ نے کرنا ہے۔ اس وقت تو مثلا سعد رفیق صاحب بھی بڑے دھڑلے سے جو ہے، نہیں شاہ جی وہ دھڑلے سے تھے، اب وہ دیکھیں انہوں نے کہا جی کہ میں نے 14 سال جیل کاٹی ہے بطور سیاسی کارکن، میرا قصور کیا تھا؟ مثلا نظام دیکھیں نا، یہ تو بات ٹھیک ہے نا، یہاں پہ ہمارے ہاں جو ہوتا ہے، ہاں جی بالکل، وہ کہتے ہیں جی میں نے 14 سال جیل کاٹی ہے اور کئی سال میرے ساتھ میرے بھائی سلمان جو ہے وہ بھی رہے ہیں، جو اس وقت وزیر بھی ہیں پنجاب میں۔ تو یہ آخر کلچر وہ کب ختم ہوگا؟ کبھی زرداری صاحب 13 سال 12 سال جیل کاٹتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے 14 سال جیل کاٹی ہے۔ سر بالکل اسے کلچر کو ختم ہونا چاہیے۔ میں تو بار بار اپنے ویلاگز کے اندر بھی، اپنی تحریروں کے اندر بھی، کالم کے اندر بھی کہتا ہوں کہ پھر میں حوالہ دوں گا کہ سر 2008 میں ماشاء اللہ ختم ہونا مشرف کا، 2013 تک ایک سیاسی قیدی تھا صرف، بتائیں نا سعد رفیق صاحب، وہ سیاسی قیدی تھا جناب احمد سعید کاظمی صاحب، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر مذہبی امور تھے۔ انہیں از خود نوٹس افتخار چودھری کے تحت جو ہے حج اسکینڈل کے جھوٹے حج اسکینڈل کے اندر کر دیا گیا۔ اس وقت کیا سعد رفیق صاحب نے کوئی آواز اٹھائی تھی؟ سر بتائیں نا مجھے، ٹھیک ہے، لیکن ٹھیک ہے، دیر آئے درست آئے۔ آج اگر سعد رفیق صاحب آ گئے ہیں تو بالکل ان کی جدوجہد کو سلام۔ اور پھر حامد میر کا سر حامد میر صاحب نے بھی وہاں بڑی دھڑلے کی تقریر کی ہے، اور انہوں نے تو اس نظام کو کہا یہ پراپر ہائبرڈ نظام ہے، اگر یہ نظام رہا تو ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ سر حامد میر صاحب کی میں آپ کو بتاؤں کہ حامد میر صاحب وہ بندے ہیں کہ جنہوں نے، میں جو پیریڈ کا ذکر کر رہا ہوں نا، اس پیریڈ کے اندر، اچھا ہم دوسرے سے توقع کرتے ہیں نا کہ جناب وہ ببر شیر بن گیا ترنت، سر اس کی جگہ ہم خود کھڑے ہونا تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یار نہیں، ہم بھی شاید وہاں نیچے سر کر کے گزر جاتے۔ سر یہ وہ بندے ہیں کہ جنہوں نے جب میمو کیس تھا نا، تو اس وقت بھی اپنے کالم کے اندر مجھے آج بھی یاد ہے کہ لکھا تھا کہ زرداری صاحب نے اپنے سینے پہ تیر کھا لیے ہیں، لیکن جنہوں نے میمو کیس بنایا ان کا نام نہیں لیا، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے بعد حامد میر صاحب سے گلہ یہ ہے کہ انہوں نے 2008 سے 2013 تک، مقصد ہمیں نہیں بتایا، لیکن جس دن رزلٹ اناؤنس ہو رہے تھے نا 2013 کے، اس دن ہمیں پتہ چلا کہ جناب ANP کی جو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے اس نے 8 یونیورسٹیاں بھی بنائی ہیں۔ تو بہرحال حامد میر اس وقت پاکستان کے، سر آپ یہ کہہ لیں کہ جو ٹاپ 3 جرنلسٹ ہیں نا دنیا کے اندر جن کا نام ہے، ان میں سے ون آف دیم ہے۔ تو بالکل سر انہوں نے گولی اپنی کھائی ہوئی ہے، کھائی ہوئی ہے بالکل۔ تو یہ اگر اس طرح کے جرنلسٹ مقصد آواز حق بلند کریں گے، اچھا وہ بھی ایک لمٹ کے رہا کہ کر سکتے ہیں، اگر ہم کہہ نا جی ہوئے یہ کر۔ سر انہوں نے بڑا اعتراض اٹھایا ویلڈ کہ دیکھیں جو عمران خان جو ہے، جب وہ پیکا قانون انہوں نے آرڈیننس لائے تھے نا، ہم پر پابندیاں لگائی تھی، تو ہم نے احتجاج کے لیے باہر کیمپ لگایا اسلام آباد میں، تو کہتے جی وہاں میاں شہباز شریف بھی آئے اور باقی بھی زوما آئے، اور اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان بھی آئے، بلاول بھٹو بھی آئے، اور انہوں نے آگے ہمیں یہ یقین دہانی کرائی کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ پریشان نہ ہو، جیسے یہ گورنمنٹ ختم ہوگی، ہماری حکومت آئے گی، ہم اس پیکا آرڈیننس کو ختم کر دیں گے۔ لیکن ہوا کیا، جب اب ان کی گورنمنٹ آئی ہے، وہ پیکا جو پہلے آرڈیننس تھا اس کو بل بنا کے تو پراپر اس سے بھی سخت کر کے تو لانچ کر دیا گیا جناب۔ اچھا پھر وہ اب یہاں پہ تو وہ سچے ہیں نا کہ دیکھیں یہ سیاستدان جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں کچھ کہتے ہیں، جب حکومت میں آتے ہیں تو کچھ کرتے ہیں۔ نہیں سر، نہیں صاحب ایسی بات نہیں ہے۔ میں پھر ریکویسٹ کروں گا دیکھنے والوں سے کہ اگر الفاظ ظاہر ہے میں شعر پورا یاد نہیں رہتا، لیکن وہ انڈیا کے الطاف راجہ ہیں، ان کی ایک گیت کا شعر ہے، وہ کہتے ہیں ارے میں کیا تمہیں بتاؤں، وہ کہتے ہیں نا اس وقت پیکا شہباز شریف صاحب بھی آئے تھے کہ اب حال دوسرا ہے۔ ارے میں کہتا ہوں اب حال دوسرا ہے، ارے وہ سال دوسرا تھا، ہم صاحب اب سال دوسرا ہے۔ تو سر وہ اس وقت اس بے اختلاف میں یہی تو رونا رو رہے ہیں جناب۔ ہاں تو ٹھیک کہتے ہیں وہ سر کہ جناب جب حکومت میں ہوتے ہیں وہ کچھ ہوتے ہیں، اور جب وہ ہوتے ہیں تو صاحب وہ سال دوسرا تھا، یہ سال دوسرا ہے۔ اچھا ہاں تو یہ دیکھیں، یہ پھر اسی سے تو سیاستدانوں کی کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے، اور پھر نظام جو ہے آپ الزام دوسروں کو دیتے ہیں، دھرتے ہیں جناب کہ وہ مداخلت کرتے ہیں، وہ ملک چلانے میں یہ کرتے ہیں۔ سر صاحب آخری بات کے ٹائم وہ پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں وہ ہے سر، جو اس طرح کے قوانین بنتے ہیں یاد رکھیں کہ ایک ٹائم وہ جو بنانے والے ہیں انہیں خود ہٹ کرتے ہیں۔
اچھا آپ یاد کریں کہ 90s میں انسداد دہشت گردی کی عدالتیں بنی تھی تو بی بی پٹ پٹ جسے کہتے ہیں نا مر گئی تھی، یہ آپ کے آپ کے خلاف استعمال ہو گیا، پھر مشرف نے انہی عدالتوں سے 13 سازش کیس میں میاں صاحب کو سزائے موت ہوئی تو تھی۔ یہ جو بنانے والے ہیں انہیں خود ایک ٹائم پہ آ کے ہٹ کرتے ہیں۔ جی دوستوں اور ساتھیوں، یہ تھے سید ذوالفقار علی شاہ، جنہوں نے خواجہ سعد رفیق اور سینئر صحافی حامد میر صاحب کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ جو باتیں ان کی ٹھیک ہے کہ اگر آج وہ نظام کو للکار رہے ہیں، آج وہ جو ہائبرڈ سسٹم جو بن رہا ہے، تو اس وقت بھی خواجہ صاحب کو آواز اٹھانی چاہیے تھی جب وہ خود حکومت کا حصہ تھے۔ اسی طرح حامد میر صاحب جو ہیں وہ اگر پیکا پہ بات کر رہے ہیں یا کسی پہ بات کر رہے ہیں تو آج جو گڑھا کھود رہے ہیں وہ کل آپ بھی جانتے ہیں حامد میر صاحب کہ وہ اسی میں گرتے ہیں جو آج کسی اور کے لیے گڑھا کھودتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنے ہی، اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔